अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत आप कह लें कि बिजी डेज थे 2-3 दिन, तो इस वजह से आपसे बात नहीं हो सकी। लेकिन अभी इजी हो गए हैं, अल्लाह खैर करे। हो सकता है कि फिर कॉल आ जाए तो फिर बिजी हो जाएंगे। तो लेकिन कुछ ना कुछ मालूमात इकट्ठी करते रहे। तो इस वक्त में हम दो मौजूआत पर बात करेंगे। एक मरीम नवाज शरीफ की जो कारकर्दगी है, और पंजाब के अंदर एक सिस्टम जो इंसान आप समझ लें दोबारा नॉर्मलाइज होता हुआ नज़र आ रहा है, और इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, और जो इंटरनेशनली जो सूरत हाल है उसके ऊपर बात करेंगे। तीन यानी कि चीज़ें आप कर लें। तो पहले शुरू करते हैं इस्टेब्लिशमेंट से। देखें, इस्टेब्लिशमेंट जो उनसी है ना, उनसे बहुत बड़े बड़े ब्लेंडर हुए हैं। और ब्लेंडर इस तरह के हुए हैं कि वो माजी में जो कुछ करते रहे ना, वो दूसरे भुगतते रहे। लेकिन जब से ये बाजवा डॉक्ट्राइन चली, यानी कि काफ़ी टाइम हो गया इसको भी, तो बाजवा डॉक्ट्राइन ने राहिल शरीफ साहब के बाद आप कह लें कि जो बाजवा डॉक्ट्राइन ऐसी चली कि उसने पूरे निज़ाम को ना तहस नहस करके रख दिया। तो जब इसको हेल्प किया गया ना पाकिस्तान को बचाने के लिए, तो पहली दफ़ा जो उनसे ना मैंने आपको मतलब ये बात शेयर की थी, और वो तमाम बड़े जो जर्नलिस्ट हैं उन्होंने बाद में उसको कोट भी किया था। नाम लेना वो पसंद नहीं करते। तो ये सारी जो थी, ये एक बेल आउट पैकेज पाकिस्तान को ना ऑफर किया गया था कि हम आपके सारे मामलात को दुरुस्त कर देते हैं 2020 में। लेकिन आपके ऊपर ये शराइत होंगी, और वो बिल्कुल ऐसी शराइत थी कि एक आम आदमी के सामने ली जाए तो वो ये कहेगा यार इसको पहले कबूल करो। तो लेकिन हम देखते हैं कि फिर 2021 आया, एक ऐसी सूरत हाल बनी, फिर बहुत ही शदीद हालात ख़राब थे। फिर भी मियाँ नवाज शरीफ ने हेल्प की, तो 22 आ गया। फिर उसके बाद जो था ना, वही इस्टेब्लिशमेंट का तरीक़ेकार था। फिर 23-24 और अब ये 25 के अंदर की, यानी कि फरवरी चल रहा है, और सूरत हाल इतनी ज़ाहिरन जो सी ना है कि इस्टेब्लिशमेंट ने बहुत बड़ा मार्का मार लिया कि तमाम काले करतूत जो उन्होंने खुद किए थे उसका इल्ज़ाम दूसरों पर डाल के, एक दो दाने पकड़ के, एक दो 5, 7, 8, 10 का ऐलान करके दूसरे दिन ही उनको बता दिया कि कुछ भी नहीं होता, सिर्फ ये ऐलान के हद तक था, किसी का कुछ नहीं बिगड़ा। लेकिन क्या वो इस सारे मामले से निकल गए हैं, बच गए हैं? नहीं बचे। वजह उसकी ये है कि कोई इनको जीने नहीं दे रहा। और इस वक्त में नई नई स्कीमें जो उनसे ना आ रही हैं कि भाई हमने तो हर 5-7 साल बाद फसल की कटाई करनी होती है, तो अब हमारा हिस्सा कहाँ गया? ये पहले वाले काट गए फसल, अब हम जो उनसे ना क्या करें? तो फिर वो बहरिया टाउन की तरफ उनकी नज़र गई। लेकिन बहरिया टाउन हजम नहीं होने वाला, उसकी बहुत यानी कि रीजंस हैं, वो मैं आपको तफसील से फिर अलग से बताऊंगा। तो स्टैब्लिशमेंट फंसी हुई है, और बुरे तरीके से फंसी हुई है। उनको ये, उनसे ना ये बात हजम नहीं हो पा रही कि जैसे हालात नॉर्मल हों, या पीटीआई का ये जो एक आप कह लें म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ जो अटैक है ये बंद होगा, तो एकदम से सवाल वही उठेगा जो कि बिल्कुल आप कह लें कि नवाज शरीफ को क्यों निकाला था 2017 में। अगर पाकिस्तान चल रहा होता तो 17 से, यानी कि 8-10 साल जो ज़ाया किए गए हैं पाकिस्तान के, आप अंदाज़ा करें कि जो बंदा उस वक़्त में 14 साल का था बच्चा, ठीक है, वो इस वक़्त में 22 साल का जवान हुआ, और उसकी फ्यूचर जो है ना तबाह करके रख दिया। जबकि इनके ये तजर्बात करने वालों के जो अपने बच्चे हैं, वो करोड़पति से अरबपति हो गए हैं, ठीक है, और वो बिल्कुल सामने नज़र आता है। उनके ऊपर बात करो तो हुकूमत को भी डिफेंड करना पड़ता है कि जी नहीं जी, ये बाजवा साहब की ये जो अचानक से अरबपति हो गए हैं, इनकी मालूमात किसने दी, उसको पकड़ो। बाकी उनसे ये नहीं कोई सवाल करेगा कि ये पैसे आप बता दो, ये कहाँ से आए हैं तुम्हारे पास। और बाकियों से भी ना, वो पिछले पूछते थे ना अभी पूछते हैं। तो यूं फंसे हुए हैं बड़े बुरे तरीके से। लेकिन क्या ये बातें रुकती हैं? नहीं रुकती। अब आ जाते हैं जनाब अगले मौजू की तरफ कि जो मरीम नवाज शरीफ है ना, उनके बारे में ना ये बड़े बड़े जो न्यूट्रल साफ़ी हैं ना, और बड़े न्यूट्रल लोग, वो ये कह रहे हैं कि उनकी सोशल मीडिया टीम बहुत स्ट्रांग है। हालांकि
حقیقت یہ ہے کہ سوشل میڈیا ٹیم جو سی نا بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. ان کا صرف اور صرف کام بول رہا ہے. وہ کوئی ایکسٹرا پروموشن نہیں کرتی. پروموشن یعنی کہ سوشل میڈیا ٹیم کا ایک کام یہ ہوتا ہے کہ جو حقیقت ہی نہیں ہے اس کو حقیقت بنا کے دے دینا، جھوٹے الزام لگانا دوسروں کے اوپر، اور اپنا جو انسان بس جو خواب ہیں ان کو حقیقت کا روپ دھار دینا ہے. جیسے وہ 1 کروڑ نوکریاں، 70 لاکھ پتہ نہیں کیا کچھ، 50 لاکھ گھر اور 1,000 یونیورسٹیاں. عمران خان بتاتا تھا نا کہ یہ سب کچھ ہو جائے گا اور اعلان کرتا تھا، پھر وہ کہتا تھا 2020 نوکریوں کا سال ہوگا. یاد ہے آپ کو؟ ٹھیک ہے، وہ نوکریاں ایسی وہ لوگوں کے اوپر عذاب بن گیا تھا، تو بڑی مشکل سے جان چھڑائی. تو یہ جو تھا نا سوشل میڈیا ٹیم کا کمال تھا. لیکن اس شہر میں آج بھی لوگ بہت بڑی تعداد میں مبتلا ہیں، اور جو پاکستان میں رہ کے لوٹ رہے تھے ان کو بالکل سیف سیکیور جو انسان پوری ڈاکٹرائن نے کسی کو امریکہ بھیجا، کسی کو کینیڈا بھیجا، کسی کو کہیں نکالا. ابھی ایک دانا جو انسان وہ افغانستان میں پھنسا ہوا ہے، اللہ خیر کرے اس کے ساتھ جو پتہ نہیں کیا بنتا ہے کیا نہیں بنتا. یہ بھی دوسرا ارشد شریف ہی لگ رہا ہے مجھے. عمران ریاض کی بات کر رہا ہوں، باتیں وہ اس طرح کی کر رہا ہے، وہ مطلب وہ ہے افغانستان میں، افغانستان سے پاکستان میں انٹر ہو جائے گا پتہ ہی نہیں، کچھ نہیں لگتا. ٹھیک ہے، لیکن ہے افغانستان میں، یورپ نہیں پہنچا، یہ ابھی تک کی اطلاعات ہیں. تو اچھا، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مریم نواز شریف کا جو انسان ہے، جو کام ہے جس طریقے سے چل رہا ہے، یہ میاں محمد نواز شریف کی آپ کہہ لیں کہ جو انسٹرکشنز پہ چل رہا ہے. حکومت جو ہے نا پورا جو فنڈ ہے وہ لوگوں کی فلاح و بہبود پر خرچ کر رہی ہے، اور سوشل میڈیا ٹیم جو انسان نہ ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ خرابیاں بڑھ سکتی ہیں مستقبل میں. لیکن ان کو ڈے بائی ڈے جو مشورے دیے جاتے ہیں اس کے اوپر وہ غور کرتی ہیں، میاں نواز شریف سے مشورہ کرتی ہیں اور آگے بڑھ رہی ہیں. تو یہ بات کہنا کہ ان کی سوشل میڈیا ٹیم کام کر رہی ہے، نہیں. میں بذات خود جو انسان آپ کہہ لیں کہ بہت ساری حلقوں کو نا ایسوں کو جانتا ہوں کہ جو بہت نیوٹرل بات کرتے ہیں. تو ان کے گروپس میں جو انسان اگر آپ دیکھیں تو وہ یہ بات کہتے ہیں کہ ایک اطمینان کا جو انسان ایک مل رہا ہے کہ لوگ ایوری ڈے جو انسان بہتر ہوتے جا رہے ہیں، کچھ ریلیکس ہے. اگر آپ یہ کہیں نا کہ بجلی، گیس کے پانی کے جو معاملات ہیں یہ آگے جا کے خراب ہوں گے، خراب نہیں ہوں گے، یہ بہتر ہی ہوں گے، لوگوں کی افورڈیبلٹی بہتر ہوگی. تو یہ بات بالکل غلط ہے. تو ریئل ایک انقلاب جو انسان وہ آ رہا ہے، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ پنجاب میں جب بہتری آتی ہے تو پورے پاکستان میں بہتری آ جاتی ہے. تقریباً آپ کہہ لیں بہت بڑا جو انسان وہ پنجاب کے ساتھ ہی لنک کرتا ہے. کے پی بہت زیادہ فیسلیٹیٹ ہوتا ہے، بلوچستان ہوتا ہے، سندھ ہوتا ہے. تو پنجاب اس لحاظ سے جو انسان کشمیر تو یہ آپ سمجھ لیں پنجاب کا حصہ ہی ہے. ایک طرف سے میر پور ہے، دوسری طرف سے باغ والی سائڈ آ جاتی ہے. یہ دونوں سائڈیں جو ان سے نا اسی طرح سے ہے. اب میں جو انٹرنیشنلی میں آپ کو بتاؤں کہ ایک انٹرنل نا ایک فائٹ چل رہی ہے، اور فائٹ ہے وہ اب ٹیکنالوجی کی، اور اس کے اندر نا بہت تیزی سے نا تبدیلیاں آ رہی ہیں. اور ٹیکنالوجی جو ان سے یہ جو 5th جنریشن وارفیئر ہے نا یہ اذہان کی ہے، لیکن اس کے اندر نا کچھ ایسی آپ کہہ لیں کہ شدت پسندی ابھی آئی ہے کہ جو تجرباتی طور پر تو کامیاب ہو چکی ہوئی ہے وہ اندر خانے ڈسکشن میں آئی ہوئی ہے. تو اس کو بیان کرنا بھی جو ہوتا ہے نا کافی مشکل ہے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ جس کو میں 2019 20 21 22 مطلب سٹل میں 19 میں نے سوشل میڈیا پہ بات کرنی شروع کی تھی، تو اس وقت میں بتا رہا تھا اسٹڈی بڑی پرانی کر رہا تھا. تو یہ نا ایک میجک کی طرح سے ہوتا ہے کہ پورے گروپس کو نا قابو کر لیا جاتا ہے، ان کے نا شعور کے اوپر جذبات کو نا غالب کر دیا جاتا ہے. تو یہ بڑی پرانی آپ کہہ لیں کہ مطلب بادشاہ اور ملکہ، اور ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ کے جمدنا کہ جی وہ اس کے بارے میں یہ بات کر دی ہے. ہزاروں کے لشکر سینا لشکر کشی کر دیتے تھے، اور گھر تباہ ہو جاتے تھے، ان کی نسلیں تباہ ہو جاتی تھیں، لیکن وہ اسی سحر میں مبتلا رہتے تھے. تو وہ
ٹیکنالوجی تھوڑی سی نا آپ کہہ لیں کمزور پڑی تھی اس وقت جب آپ کہہ لیں یہ جو ایک نئے طرح کی ٹیکنالوجی آئی تھی کہ آپ کہہ لیں کہ ایک جگہ پہ بندہ بیٹھا ہوا دوسری جگہ پہ فون کا استعمال کر رہا ہے بات کر رہا ہے. تو یہ چیز جو ان سے تھی نا اس نے ان چیزوں کو نا دبا دیا تھا. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ آپ سمجھ لیں کہ اس بیماری نے نا اور شدت اختیار کر دی. اچھا، ولاگ ہو گیا لمبا تو اس کے اوپر جو ہے ہم بعد میں بات کریں گے.